सबक नंबर 2 को स्टार्ट करने से पहले आप मेरे कुछ सवालों के जवाब दें। पहला सवाल आपके लिए है कि कलीमा किसे कहते हैं और कलीमा कितनी तरह की होती है, और इस्म किसे कहते हैं और इस्म की उमूमी पहचान क्या, यानी कि कोई वर्ड इस्म है आप उसे कैसे पहचानेंगे। और अगला क्वेश्चन है कि फेल किसे कहते हैं और उसके पहचानने का क्या सिंबल है। एटलीस्ट आपको 3 सिंबल्स बताने हैं। और फिर हर्फ किसे कहते हैं। ये सवालात हैं, इन सवालात के जवाब आपको ज़रूरी है कि आपको पता हो, और अगर आपको ये सवालात के जवाबात नहीं पता हैं तो फिर आपका भी सबक नंबर 1 क्लियर नहीं हुआ है, आपको दोबारा जाकर देखने की ज़रूरत है। उसके बाद आप सबक नंबर 2 स्टार्ट करें। और हाँ, अगर आपके पास इन सारे सवालात के जवाबात हैं तो फिर आप ये सबक नंबर 2 स्टार्ट कर सकते हैं। तो चले स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर 4 अलामात हैं, 4 निशानी है, या आप कह सकते हैं 4 सिंबल्स हैं। एक तो ये या आपको नजर आ रहा है, और या का ये कैसा शक्ल है, हाफ। फिर उसके बाद आपको ये ता नजर आ रहा है, और उसके बाद ये आपको अलिफ नजर आ रहा है, और उसके ऊपर एक हमजा है। ठीक है, तो ये, और अगला जो सिंबल है वो आपका ये नून नजर आ रहा है। तो यहाँ पर ये या, ता, अलिफ और नून। और ध्यान से इसकी जो हाफ शक्ल है आप इसी पर गौर करिएगा, जो ब्रैकेट में फुल में दिया हुआ है उस पर आपको ध्यान नहीं देना है। ये जो हाफ शक्ल है इसी पे गौर करना है, और ये जिस कलर में है उस कलर पे आपको गौर करना है। तो ये या, ये ता, ये अलिफ और ये नून, कितने अलामात हो गए, कितनी अलामतें हो गई, कितने सिंबल्स हो गई, 1 2 3 4 अलामात हो गई। मैं अलामत का प्लूरल वर्ड है अलामात, और इसी वर्ड को बार बार इस्तेमाल करूंगा, यानी कि निशानी, सिंबल्स, मार्क, साइन कह सकते हैं आप जिसे। ये चारों अलामतें यानी कि ये चारों सिंबल्स फेल के शुरू में आती हैं। तो सबसे पहली चीज आपको इससे पहले की क्लास में क्या बताया गया था कि अगर ये अलामतें किसी वर्ड के शुरू में आएंगी तो वो क्या कहलाएंगी, वो वर्ड फेल कहलाएंगी। आमतौर से वो वर्ड क्या होगा, वो वर्ड वर्ब होगा, फेल होगा। और फेल क्या बताया गया था कि ऐसा लफ्ज जिससे किसी काम के करने या होने का पता चले और उसमें किसी जमाने का भी पता चले कि वो काम कब हुआ। यानी कि ये इस निशानी से अगर कोई वर्ड शुरू हो रहा, इन चारों निशानी में से किसी एक निशानी से अगर कोई वर्ड शुरू हो रहा है तो सबसे पहले आप क्या कहेंगे कि ये वर्ड क्या है, ये वर्ड फेल है। यानी कि इस वर्ड में क्या होगा, किसी काम के करने या होने का पता चलेगा, प्लस इसमें क्या जमाना भी पता चलेगा कि ये कौन सा टेंस है, पास्ट है, प्रेजेंट है कि फ्यूचर है। तो पहली चीज आपने नोट कर ली कि ये या, ता, अलिफ और नून अगर किसी वर्ड के शुरू में रहेगा तो वो वर्ड क्या होगा, वो फेल होगा, वो वर्ब होगा। और शुरू में, ध्यान से, शुरू में रहेंगी तो इनकी मौजूदगी में, यानी कि जब भी आप ये चारों सिंबल्स देखेंगे तो आप कभी ज़माने हाल का तर्जमा करेंगे और कभी ज़माना मुस्तकबिल का तर्जमा करेंगे। यानी कि कभी आप प्रेजेंट टेंस में तर्जमा करेंगे, कभी आप फ्यूचर में तर्जमा करेंगे। इसकी क्या खासियत है, फिर क्या है नहीं है, वो आगे हम लोग देख लेंगे। एक चीज़ मैं सरसरी तौर पर बता देता हूँ, आप वो याद रख लेंगे कि जो ज़माना है, ज़माना या आप जिसे क्या कह सकते हैं, वक्त कह सकते हैं, आप यहाँ पर टाइम लिख लें, टेंस लिख लें। तो ज़माना 3 तरह की है, एक है प्रेजेंट, एक है पास्ट और एक है फ्यूचर, जिसे आप उर्दू में कहते हैं हाल और मुस्तकबिल और माजी। उर्दू में सिर्फ 2 तरह के ज़माना है, यानी कि एक होता है पास्ट और एक होता है फेले मुजारे। पास्ट और एक होता है प्रेजेंट, और फ्यूचर के लिए बस एक आता है, उसे हम कहते हैं फेले मुजारे। यानी कि उर्दू में, ये अरबिक में जो ज़माना है, जो टेंस है, वो सिर्फ 2 तरह के हैं, एक है फेले माजी और एक है फेले मुजारे। ये चीज़ अभी समझ में नहीं आई है तो इसे स्किप करें। पहली बात पर चले आप कि ये चारों सिंबल्स किस चीज़ की हैं, इससे आप पहचानते हैं कि ये कोई फेल है। अब जब भी ये सिंबल आएंगे स्टार्ट में तो आप उस वर्ड का तर्जमा कभी प्रेजेंट में करेंगे और कभी फ्यूचर में करेंगे, या आप दोनों में कर सकते हैं। और मैं भी आपको कहूंगा कि जब भी इस तरह का दिखे तो आप दोनों ज़माने में, यानी कि प्रेजेंट में भी तर्जमा करेंगे आप और फ्यूचर में भी तर्जमा करेंगे आप। और सबसे पहले आप यहाँ पर आ जाएं
اس یا کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں. تو یہ یا جو ہے، یا اس علامت کا، اس سمبل کا ترجمہ وہ کیا جاتا ہے. یہاں پر جو آپ کو یہ یا دکھ رہا ہے، اس کا ترجمہ کیا کریں گے؟ وہ کریں گے. سب سے پہلے آپ نے یہ سمبل دیکھ کر، یہ علامت دیکھ کر کیا بتایا کہ یہ ورڈ ایک فعل ہے. دوسری چیز آپ نے کیا بتائی کہ اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ وہ ہوگا. اور اتنا ہی بتانا آپ کے لیے کافی ہے. تو اب چلتے ہیں ہم. یحکم، وہ فیصلہ کرتا ہے. پریزنٹ میں ہم نے ترجمہ کر لیا. یحکم، وہ فیصلہ کرے گا. دونوں ترجمہ کریں گے. یحکم، وہ فیصلہ کرتا ہے یا وہ فیصلہ کرے گا. اگر آپ دھیان دیں گے، یہ جو ورڈ لکھا ہوا ہے اس پر دھیان دیں گے. حکم کرنا، فیصلہ کرنا، تو یہ حکم ہی سے نکلا ہوا ہے. یؤمن، وہ ایمان لاتا ہے یا آپ کیا کہیں گے؟ وہ ایمان لائے گا. یہ یو جو دکھ رہا ہے، یؤمن، وہ ایمان لاتا ہے یا وہ ایمان لائے گا. یخلق، وہ تخلیق کرتا ہے. دیکھیں اس میں تخلیق ورڈ چھپا ہوا ہے، یعنی پیدا کرتا ہے، خالق پیدا کرنے والا. یخلق، وہ پیدا کرتا ہے یا وہ پیدا کرے گا. یہدی، وہ ہدایت دیتا ہے یا دے گا. تو کیا کہا گیا آپ کو؟ جب یہ یا آپ کو نظر آئے تو اس کا آپ کو ترجمہ کیا کرنا ہے؟ وہ کرنا ہے. آگے دیکھیں. ینصر، وہ مدد کرتا ہے یا کرے گا. دیکھیں نصر، نصر ینصر، مدد کرنا میں آتا ہے. آپ نے وہ آیت یاد کی ہی ہوگی یا وہ بہت فیمس ہے. نصر من اللہ، اللہ کی مدد. تو ینصر، وہ مدد کرتا ہے یا کرے گا. یقتل، دیکھیں اس میں ورڈ کیا چھپا ہوا ہے؟ قتل. اگر یا کو ہٹا دیں گے تو قتل بچے گا. یقتل، وہ قتل کرتا ہے یا وہ قتل کرے گا. یقول، وہ کہتا ہے یا کہے گا. دیکھیں اگر یا کو ہٹا دیا جائے تو قول بنے گا. اب قول آپ جانتے ہی ہیں. یقول، وہ کہتا ہے یا کہے گا. یسمع، وہ سنتا ہے یا وہ سنے گا. یا کو ہٹا دے تو سماعت، سمیع، بہت کامن ہے یہ سارے. یضل، وہ گمراہ کرتا ہے یا وہ گمراہ کرے گا. یظلم، وہ ظلم کرتا ہے یا کرے گا. تو یہاں پر اتنی ساری چیزوں میں کیا یاد رکھنی ہے آپ کو؟ بس ایک چیز یاد رکھنی ہے اس یا کے بارے میں کہ یہ جو یا اگر کسی ورڈ کے شروع میں آئے تو سب سے پہلے آپ کیا کہیں گے کہ وہ ورڈ فعل ہے. جب آپ نے فعل کہہ دیا تب کیا پتا چلا کہ اس ورڈ میں کوئی کام ہو رہا ہوگا یا کسی کام کے ہونے کا پتا چلے گا. پلس اب کیا کہ یہ جو یا ہے اس کا ترجمہ کیا کیا جائے گا؟ وہ کیا جائے گا. اور اس کے بعد اس کا ترجمہ کیسے ہوگا؟ پریزنٹ میں بھی ہوگا اور فیوچر میں بھی ہوگا، جسے ہم عربک میں فعل مضارع کہتے ہیں. پریزنٹ ٹینس کو اور فیوچر ٹینس کا ایک نام ہے عربک میں جسے ہم کیا کہتے ہیں؟ فعل مضارع کہتے ہیں. ویڈیو کو اسٹاپ کریں یہاں پر اور دوبارہ سے اسے آواز کے ساتھ سمجھ کر پڑھیں اور کاپی میں لکھیں. اور جب قرآن پڑھیں یہ سارے ورڈز آئیں تو وہاں پر انڈر لائن اور ہائی لائٹ کرتے ہوئے جائیں، اسکپ نہیں ہونے چاہیے. یظلم قرآن میں اگر آپ نے پڑھا پھر آپ وہاں پر اس کو ہائی لائٹ کریں اور ترجمہ لکھیں کہ وہ ظلم کرتا ہے یا کرے گا. یضل، وہ گمراہ کرتا ہے یا کرے گا. پارہ نمبر 1 میں یہ یضل آپ کو مل جائے گا. یضل به کثیرا ویہدی به کثیرا. تو یضل آپ نے دیکھ لیا کہ وہاں پر آ گیا. یہ ورڈ میں جان رہا ہوں یا جان رہی ہوں، انڈر لائن کریں گے، ترجمہ لکھیں گے کہ وہ گمراہ کرتا ہے یا کرے گا. سب سے پہلے آپ ورڈ سے اسٹارٹ کر لیں، پھر باقی آگے چل کے آپ سنٹینس پر یا فقرے پر دیکھیں گے. اب یہاں پر دوسرا جو سمبل تھا، دوسری جو علامت تھی وہ تا. کیا تھی وہ؟ تا. اس علامت کا ترجمہ تو، تم یا آپ کیا جاتا ہے. اردو کا اتنا ٹینشن ہے کہ اس میں تو بھی بولتے ہیں، تم بھی بولتے ہیں، آپ بھی بولتے ہیں، لیکن عربک میں اور انگلش میں ایک ہی ہے. یہاں پر عربک میں یوں ہوتا ہے بس، چاہے تو بولے چاہے تم بولے یا آپ بولے، عزت کرے یا نہ کرے، تو اس کے لیے بس ایک ہی ہے اور وہ ہے یو. لیکن اردو میں 3 ہے یہاں پر، تو تم یا آپ. تو تا کا ترجمہ کیا ہوگا؟ سب سے پہلے اگر تا کسی ورڈ کے شروع میں آئے تب آپ کیا کہیں گے کہ یہ ورڈ فعل ہے. پہلی بات آپ نے بتا دی اور فعل بتا دی. تو دوسری چیز آپ کے دماغ میں کیا آنی چاہیے کہ اس کا ترجمہ کیسے ہوگا، یعنی کہ اس ورڈ میں کسی کام کے کرنے یا ہونے کا پتا چلے گا. اور اس کا ترجمہ کہاں ہوگا؟ پریزنٹ میں ہوگا اور فیوچر میں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ یہ فعل مضارع ہے. یہ جو سمبل دکھ رہا ہے آپ کا سمبل فعل مضارع کا ہے. یہ جو یا دکھا تھا اوپر میں یہ بھی کیا ہے؟ فعل مضارع کا سمبل ہے. یہ بھی فعل مضارع کا ہے. ابھی جو آپ نے
4 सिंबल्स देखे थे, 4 अलामात देखी थी, वो 4 फेले मुजारे के थे। तो तस्माउ तू सुनता है या सुनेगा। यहीं पर अगर मैं क्वेश्चन करता हूं कि या रहेगा यस्माउ, तब आप क्या कहेंगे? ये देखिए यहां पर था भी, यस्माउ वो सुनता है या सुनेगा, तस्माउ तू सुनता है या सुनेगा, या आप कह लें तुम सुनते हो या सुनोगे, या आप सुनते हैं या सुनेंगे। तो उर्दू में इतने तरीके से कह सकते हैं, लेकिन वही है यू लिसन होगा, लेकिन यू लिसन और यू विल लिसन हो जाएगा। तो यस्माउ तू सुनता है या सुनेगा, तालमु तू जानता है या जानेगा। अब बताएं यालमु का क्या तर्जमा होगा, आप खुद से बताएं। तुती तू देता है या देगा, तुती तू देता है या देगा। व आतु ज़का, आतु और ज़कात दो, ठीक है। तो तुती तू देता है या देगा। तशाउ तू चाहता है या चाहेगा, मन तशाउ जिसे तू चाहता है या चाहेगा, तो तशाउ तू चाहता है या चाहेगा। तुमिनु तू ईमान लाता है या लाएगा। ताबुदु तू इबादत करता है या करेगा। क्या होगा याबुदु का क्या होगा, आप खुद बताएं। तरजुकु तो रिस्क देता है या देगा। तज़लिमु तो जुल्म करता है या करेगा। देखिए यहाँ पर यज़लिमु तज़लिमु, या की वजह से इसका तर्जुमा क्या है था वो, और ता की वजह से इसका तर्जुमा क्या हो रहा है तू, तुम या आप। तुजाहिदु तुम जिहाद करते हो या करोगे। तगफिरु आप माफ करते हैं या करेंगे। तगफिरु आप माफ करते हैं या करेंगे। अब बताइए यगफिरु का क्या तर्जुमा होगा। तो 2 चीज आपने सीख ली। यहाँ पे फिर से आप स्टॉप करेंगे, एक चीज आप सीखेंगे, स्टॉप करेंगे, और फिर उसके बाद क्या करेंगे, इसे बार बार पढ़ेंगे। जितनी बार रिपीट करेंगे उतना ज्यादा अच्छा होगा। एटलीस्ट एक चीज को तो 5 मरतबा आपको रिपीट करनी ही चाहिए। और जब कुरान पढ़े तो एकदम पूरे कंसंट्रेशन के साथ इन वर्ड्स को आप तलाश करें कि मुझे ये सारे वर्ड्स हैं, कहाँ पर मिल रहे हैं। अब नोट क्या है यहाँ पर, कभी ता का मफहूम वो एक मुअन्नस भी होता है, जिसे आप इंग्लिश में क्या कहते हैं, शी। क्या कहते हैं, शी। इसे हम आगे चल के देख लेंगे, बस आप यहाँ पर ये नोट कर लें कि क्या है। बस कभी ता का यानी ये जो सिंबल दिख रहा है ना, इसका मफहूम वो एक मुअन्नस भी होता है, यानी कि वो फॉर अ फेमिनिन के लिए भी होता है। कुरान मजीद में ता का इस्तेमाल वाहिद मुअन्नस के अलावा जमा के साथ भी कसरत से होता है, और इसका अलग तर्जमा मुमकिन नहीं होता। इसको भी बस आप यहाँ से लेकर यहाँ तक नोट कर लेंगे। ये थोड़ा सा हार्ड टर्म है, वो आगे चल के मैं एक्सप्लेन करूंगा। जैसे यहाँ पर ये बहुत ज्यादा फेमस है, तो इसका बस तर्जमा आप देख लें। तजरी चलती हैं, या आप कह सकते हैं बहती हैं या जारी हैं। तजरी जारी है। मिन का क्या तर्जमा आपको बताया गया था, से। तहतिहा उसके नीचे से। तजरी बहती है, जारी है, मिन तहतिहा उसके नीचे से। अल अनहार नहरें। आप इसको बस याद कर लेंगे। और यहाँ पर ये जो ता दिख रहा है, इसका तर्जमा आप वो ये क्या कहते हैं, तुम नहीं करेंगे। ठीक है, यहाँ पर एक्सेप्शन डालकर ब्रैकेट में लिख लें एक्सेप्शन, और इसका तर्जमा आप लिख लें। तजरी जारी है, कंटिन्यू है, मिन तहतिहा उसके नीचे से, अल अनहार नहरें। लेकिन अमूमी तौर पर आप क्या याद रखेंगे, जब भी ये ता सिंबल रहे तो इसका तर्जमा आपको क्या करना है, तुम या तू या आप करना है। और या रहे तो फिर आपको क्या तर्जमा करना है, वो। वत्तकू असल में क्या था, व इत्तकू, मिलाने की वजह से ये अलिफ साइलेंट हो गया, तो वत्तकू व का क्या तर्जमा बताया गया, और इत्तकू डर जाओ। वत्तकू और डर जाओ, यौमन उस दिन से, ला तजजी कि नहीं काम आएगी, नफ्सुन कोई नफ्स, अन नफ्सिन किसी नफ्स के, शैअन कुछ भी। ला का तर्जुमा आपको बताया जा चुका है, नहीं। तुदरिकुहु पा सकती हैं, इदराक कर सकती हैं। ला तुदरिकुहु नहीं इदराक कर सकती हैं, जिसे आप इंग्लिश में ग्रास्प कहते हैं। तो ला तुदरिकुहु नहीं पा सकती हैं, इदराक नहीं कर सकती। अल अबसार आंखें, ला तुदरिकुहुल अबसार इदराक नहीं कर सकती उसका आंखें। हल का तर्जुमा बताया जा चुका है आपको, क्या। तस्तवी बराबर हो सकते हैं, हल तस्तवी क्या बराबर हो सकते हैं। अज़्ज़ुलुमात अंधेरे, वन्नूर और रोशनी। हल तस्तवी ज़ुलुमातु वन्नूर और क्या बराबर हो सकते हैं, अंधेरे और रोशनी। तो यहाँ पर
ابھی آپ کو بس جتنی آیت بتائی گئی ہیں اس کو آپ دھیان سے دیکھیں گے اور اس کا ترجمہ آپ کو معلوم رہنی چاہیے. اور دوسری چیز کیا کہ آپ کو 2 علامات بتائی گئی ہیں, یعنی کہ 2 سمبلز بتائی گئی ہیں, اس سمبلز کے بارے میں آپ کو یاد رہنی چاہیے. اور یہ تیسرا سمبل ہے یہاں پر, یہ الف. یہ علامات واحد مذکر و مؤنث دونوں کے لیے استعمال ہوتی ہے. جیسے آپ آئے کیا استعمال کرتے ہیں, میل کے لیے بھی اور فیمیل کے لیے بھی, اسی طریقے سے یہاں پر ہے یہ علامت, یہ سمبل واحد مذکر یعنی فور میل و مؤنث یعنی فور فیمیل دونوں کے لیے استعمال ہوتی ہے. اور ترجمہ میں کیا جاتا ہے. اقولو میں کہتا ہوں یا کہوں گا. پیچھے کیا تھا, یقولو اور تقولو. بتائیں یقولو کا کیا ترجمہ ہے, تقولو کا کیا ترجمہ ہے, اور اقولو کا کیا ترجمہ ہے. ایک میں بتا دے رہا ہوں بس کہ یقولو وہ کہتا ہے یا وہ کہے گا, تقولو تم کہتے ہو یا تم کہو گے, اقولو میں کہتا ہوں یا کہوں گا. اب آگے یہ جتنے بھی ورڈز ہیں سب آپ تینوں سمبلز رکھ کر پڑھیں گے. تو اقولو میں کہتا ہوں یا کہوں گا, اعبدو میں عبادت کرتا ہوں یا کروں گا. سورہ کافرون اوپن کرے اور اس ورڈ کو تلاش کرے. اعبدو میں عبادت کرتا ہوں یا کروں گا. دیکھیں یہاں پر آ کو ہٹائیں گے تو عبد بنے گا, اور عبد اور عبادت یہ سارے سملر ورڈ سے ایک روٹ سے نکلے ہوئے ہیں. عالم الف کو ہٹا دے تو علم بن جائے گا, اور علم یعنی کہ علم جاننا. تو عالم میں جانتا ہوں یا جانوں گا. اعوذ میں پناہ مانگتا ہوں یا مانگوں گا. اعوذ پناہ مانگنا, اعوذ میں پناہ مانگتا ہوں یا مانگوں گا. استعاذہ کا یہ پہلا ورڈ ہے اعوذ باللہ, تو اعوذ میں حفاظت مانگتا ہوں یا میں حفاظت مانگوں گا. پریزنٹ میں بھی ترجمہ ہوگا اور فیوچر میں بھی ہوگا. اعوذ میں حفاظت مانگتا ہوں یا میں حفاظت مانگوں گا. ادخلو میں داخل ہوتا ہوں یا ہوں گا. اسمعو میں سنتا ہوں یا سنوں گا. وہی سارے ورڈز ہیں, پیچھے تھا یسمعو پھر تسمعو اور یہاں پر آ گیا اسمعو. پیچھے تھا یہاں پر یدخلو تدخلو ادخلو, یہ سارے. یہ عالم آپ فٹ کریں وہاں پر یعلم پھر تعلم پھر عالم. تو یعلم وہ جانتا ہے یا جانے گا, تعلم تم جانتے ہو یا جانے گو, عالم میں جانتا ہوں یا جانوں گا. آگے دیکھیں اشہدو میں گواہی دیتا ہوں یا دوں گا. اشہدو اللہ الہ الا اللہ, تو ادخل یہ اشہدو میں گواہی دیتا ہوں یا میں گواہی دوں گا. اغفرو میں معاف کرتا ہوں یا میں معاف کروں گا. اجیبو میں قبول کرتا ہوں یا میں قبول کروں گا. اجیبو میں قبول کرتا ہوں یا قبول کروں گا. اخلقو میں پیدا کرتا ہوں یا کروں گا. اخلقو میں پیدا کرتا ہوں یا کروں گا. آپ اس کا ترجمہ بتائیں, اور اس سے ریلیٹڈ جو پیچھے تھا یخلقو تخلقو اور اخلقو, ان تینوں کو لکھیں آپ ترجمہ اور بتائیں ہم کو. اب یہاں پر ایکسیپشن دیکھ لیں, یہاں پر آپ کو یاد وہی رکھنی ہے جو ابھی اوپر بتائی گئی ہیں, یہ ایکسیپشن والا ہے, ٹھیک ہے. تو کبھی ایک اسم کی نسبت دوسرے اسم میں صفت کے زیادہ ہونے پر دلالت کرتا ہے. کہنے کا مطلب کیا ہے, جو آپ نے انگلش میں پڑھا تھا ڈگریز آف کمپیریزن, وہی ہے یہاں پر. جیسے آپ گڈ, بیٹر, بیسٹ آپ نے پڑھا تھا, بیوٹیفل, مور بیوٹیفل, موسٹ بیوٹیفل, تو یہی ساری چیزیں ہیں. یعنی کہ یہ وہاں پر بھی استعمال ہوتا ہے جب دو ناؤن میں کیا ہوتے ہیں, کمپیریزن ہوتے ہیں, بتانا ہوتا ہے کہ اس میں یہ چیز کم ہے اور اس میں یہ چیز زیادہ ہے, تب بھی یہ الف کا استعمال کیا جاتا ہے. تو ربکم تمہارا رب, یہاں پر کم ہے, اس کا ترجمہ ہے تمہارا. تو ربکم تمہارا رب, عالم زیادہ جانتا ہے. اب یہاں پر عالم کا ترجمہ آپ میں جانتا ہوں نہیں کریں گے, ربکم تمہارا رب, عالم زیادہ جانتا ہے. اللہ اللہ اکبر سب سے بڑا ہے. یہ کمپیریزن کے لیے بھی اور سپرلیٹو ڈگری کے لیے بھی استعمال ہوگا. میں بعد میں بتاؤں گا کہ یہاں پر یہ کیوں ہوا ایسے. بس آپ نوٹ یہ کریں گے کہ کبھی یہ جو ہے الف ہے, ایک اسم کی نسبت دوسرے اسم میں صفت کے زیادہ ہونے پر دلالت کرتا ہے, کہ یعنی کوئی صفت, کوئی کوالٹی جو ایک اسم میں ہے اس کے دوسرے اسم میں زیادہ ہے. انا بے شک, اکرمکم تم میں زیادہ اکرم یعنی زیادہ عزت والا, انا بے شک اکرمکم تم میں زیادہ عزت والا, عند اللہ اللہ کے پاس, اللہ کے نزدیک, اتقاکم وہ ہے جس کے پاس تقوی ہو. یعنی اللہ کے نزدیک عزت والا کون ہے, ویلیویبل کون ہے, جس کے پاس تقوی زیادہ ہو. جس کے پاس تقوی زیادہ ہے اللہ کے نزدیک وہی عزت والا ہے. ادروائز آگے چلتے ہیں. فمن پس کون, من کا مطلب کیا بتایا گیا ہے, کون, اور فا یعنی پھر یا پس یا دن جسے آپ انگلش میں کہتے ہیں. فمن پس کون, اظلم بڑا ظالم ہے,
अज़लम बड़ा जालिम है, मिम्मम असल में था मिम्मन, आगे मिला दिया गया, यहाँ पर इदगाम हो गया, मिम्मम मना, उससे जो मना करे, मसाजिद अल्लाही अल्लाह की मस्जिदों से। फमन अज़लमु मिम्मन मना मसाजिद अल्लाही, बस कौन बड़ा जालिम है उससे जो मना करे अल्लाह की मस्जिदों से। तो आप यहाँ पर अलिफ को लिखेंगे और उसका तर्जमा क्या लिखेंगे, मैं, और उसका ये एक्सेप्शन लिख लेंगे और एग्जाम्पल भी यहाँ पर लिख लेंगे। अब लास्ट है यहाँ पर नून के बारे में। नून ये अलामत दो या दो से ज्यादा मुज़क्कर और मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होती है, जिसे आप इंग्लिश में क्या कहते हैं, वी, क्या कहते हैं, वी, यानी हम या हम लोग जिसे आप कहते हैं। तो ये मुज़क्कर के लिए भी यानी मेल के लिए भी और मुअन्नस यानी फीमेल के लिए, दोनों के लिए इस्तेमाल होती है। और इसका तर्जमा क्या किया जाएगा, हम। तो ये जो नून है इसका तर्जमा आप बस याद रखेंगे कि इसका तर्जमा क्या होगा, हम किया जाएगा। जैसे नस्तईनु हम मदद मांगते हैं या हम मदद मांगेंगे, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, नस्तईन हम मदद मांगते हैं हम मदद मांगेंगे, नरज़ुक़ु हम रिस्क देते हैं या हम रिस्क देंगे, फ्यूचर में भी और प्रेजेंट में भी। नख़्लुक़ु हम पैदा करते हैं या हम पैदा करेंगे, नाबुदु हम इबादत करते हैं और करेंगे। तो अब बताएं यहाँ पर याबुदु, ताबुदु, आबुदु और नाबुदु, इन सब का तर्जमा बताएंगे। नस्माउ हम सुनते हैं या सुनेंगे, नज़लिमु हम जुल्म करते हैं या करेंगे, नग़फ़िरु हम माफ़ करते हैं या करेंगे, नंसुरु हम मदद करते हैं या करेंगे, नक़ूलु देखिए तीनों में आया वर्ड, नक़ूलु हम कहते हैं या कहेंगे, नशकुरु हम शुक्र अदा करते हैं या करेंगे। अब यहाँ पर मैं चारों सिंबल को रख दे रहा हूँ और आप तर्जमा करेंगे, और अगर कर लिया आपने तो आपने बात समझ ली। यशकुरु, तशकुरु, अशकुरु, नशकुरु, तर्जमा बताएं आप इन चारों वर्ड्स के और चारों सिंबल्स के। और अब बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर ध्यान से अब सुनेंगे आप एकदम बिल्कुल कंसंट्रेशन के साथ। नोट, अगर इन चारों अलामतों पर पेश हो, अगर इन चारों सिंबल्स पर क्या हो, पेश हो, पेश किसे कहते हैं, इसे कहते हैं ये पेश, जिसे आप वम्मा भी कहते हैं। अगर इन चारों सिंबल्स पर पेश हो और आखिरी हर्फ पर, आखिरी हर्फ, आखिरी लेटर से पहले जबर हो, आखिरी हर्फ से पहले क्या कहा गया, अगर इन चारों सिंबल्स पर, अगर इन चारों अलामतों पर पेश हो और आखिरी हर्फ से जस्ट पहले हर्फ पर जबर हो तो तर्जमा किया जाता है या किया जाएगा, किया जाएगा। ठीक है, तर्जमा क्या किया जाएगा, किया जाता है या किया जाएगा। ठीक है, ये तर्जमा किया जाएगा, यानी कि वो जो एक्टिव वॉइस था वो पैसिव वॉइस बन जाएगा, यानी कि जो काम कर रहा था वो काम उसी पर होने लग जाएगा। जैसे तो इस वर्ड को आप ध्यान से देखिए, यहाँ पर इस वर्ड पर पहले हर्फ पर क्या है, यानी कि ये जो सिंबल आपने याद किया था या, इस सिंबल पर क्या है, पेश है। और इस वर्ड में जो आखिरी हर्फ काफ है, इससे पहले वाले, इससे जस्ट पहले वाले हर्फ पर क्या है, जबर है। तो इसका तर्जमा क्या किया जाएगा, किया जाता है या किया जाएगा। तो युखलकु वो पैदा किया जाता है या वो पैदा किया जाएगा, यानी कि वो पैदा नहीं करता है बल्कि उसी को पैदा किया जाएगा या वो पैदा किया जाएगा, यानी कि ये पैसिव वॉइस है। इससे जस्ट पहले आपने क्या देखा था, वो एक्टिव वॉइस था और ये पैसिव वॉइस है। अगर वो एक्टिव और पैसिव नहीं पता है तो उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, बस आप ये जो सिंबल्स बताए गए वो याद रखें और क्या तर्जमा किया जाएगा वो याद रखें। जैसे पीछे में क्या था, यखलुकु, यहाँ पे जबर था और आखिरी वाले हर्फ से पहले वाले हर्फ पर पेश था, यखलुकु वो पैदा करता है, यानी करने वाला वही था, वो पैदा करता है या करेगा। और यहाँ पर क्या हुआ, युखलकु वो पैदा किया जाता है या किया जाएगा। युक्तलु वो कत्ल किया जाता है, वो कत्ल करता नहीं है बल्कि उसी का कत्ल होता है। युक्तलु वो कत्ल किया जाता है या वो कत्ल किया जाएगा। इससे पहले क्या था, यक्तुलु, यहाँ पे जबर था और आखिरी वाले हर्फ से पहले वाले हर्फ पर पेश था, यक्तुलु वो कत्ल करता है, करने वाला वही था, वही था। यक्तुलु वो कत्ल करता है या वो कत्ल करेगा। और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर पेश है और आखिरी वाले हर्फ से पहले वाले हर्फ पे जबर है। तो युक्तलु वो कत्ल किया जाता है या किया जाएगा। युज़करु वो जिक्र किया जाता है, यानी उसका जिक्र किया जाता है, वो जिक्र नहीं करता, उसका जिक्र किया जाता है। युज़करु वो जिक्र किया जाता है या वो जिक्र किया जाएगा। युनसरु वो मदद किया जाता है, या आप नॉर्मल टर्म में कैसे कहते हैं, उसकी मदद
کی جاتی ہے. تو ینصرو وہ مدد کیا جاتا ہے یا کیا جائے گا. یعرف وہ پہچانا جاتا ہے یا وہ پہچانا جائے گا. یشرک وہ شریک بنایا جاتا ہے یا وہ شریک بنایا جائے گا. یظلم وہ ظلم کیا جاتا ہے یا کیا جائے گا. یسأل وہ سوال کیا جاتا ہے یا کیا جائے گا, یعنی اس سے سوال کیا جاتا ہے. یسأل وہ سوال یعنی اس سے سوال کیا جاتا ہے یا کیا جائے گا. امید کرتے ہیں کہ یہ بات آپ کو سمجھ میں آگے ہوں گی. اب یہاں پر مزید مشق ہے یعنی پریکٹس کے لیے ہے کہ آپ نے کتنی بات سمجھی وہ دیکھ لیں. یخلق پہلا والا پیٹرن پہچان کیا ہے کہ یا آپ نے دیکھا اور کیا اس کا ترجمہ کیا آپ نے کہ اس کا ترجمہ ہوگا وہ, اور ترجمہ کہاں ہوگا؟ پریزنٹ میں بھی ہوگا اور فیوچر میں بھی ہوگا. اور یہ کیا ہے؟ ایک فعل ہے. کیسے پہچانا؟ کیوں؟ اس یا کے ذریعے سے. یخلق وہ پیدا کرتا ہے یا وہ پیدا کرے گا. تخلق تو پیدا کرتا ہے یا تو پیدا کرے گا. اخلق میں پیدا کرتا ہوں یا کروں گا. نخلق ہم پیدا کرتے ہیں یا ہم پیدا کریں گے. تو یہ سارے آپ نے پیچھے دیکھ چکے ہیں, بس آپ اس کو بار بار پڑھیں آپ اس کو, تاکہ یہ جو سمبلز بتائے گئے ہیں یہ آپ کے دماغ میں ایک دم فٹ ہو جانے چاہیے کہ یا کا ترجمہ وہ ہوگا اور پریزنٹ اور فیوچر میں ہوگا. اور دوسرا جو تھا یخلق اس کا بھی ترجمہ آپ کو یاد رکھنا ہے کہ یخلقو رہے گا تو مطلب کیا؟ یخلقو کے پیٹرن پر رہے گا تو کیا ترجمہ ہوگا کہ وہ پیدا کیا جاتا ہے یا وہ پیدا کیا جائے گا. آگے یسمعو وہ سنتا ہے یا وہ سنے گا. تسمعو تو سنتا ہے یا سنے گا. اسمعو میں سنتا ہوں یا سنوں گا. نسمعو ہم سنتے ہیں یا سنیں گے. یعلم وہ جانتا ہے یا جانے گا, یعنی اسے معلوم ہے یا اسے معلوم ہو جائے گا. تعلم تو جانتا ہے یا جانے گا. عالم میں جانتا ہوں یا جانوں گا. نعلم ہم جانتے ہیں یا جانیں گے. یعبد وہ عبادت کرتا ہے یا کرے گا. تعبد تم عبادت کرتے ہو یا کرو گے. اعبد میں عبادت کرتا ہوں یا کروں گا. نعبد ہم عبادت کرتے ہیں یا کریں گے. یرزق وہ رزق دیتا ہے یا دے گا. ترزق تو رزق دیتا ہے یا دے گا. ارزق میں رزق دیتا ہوں یا دوں گا. نرزق ہم رزق دیتے ہیں یا دیں گے. یرا وہ دیکھتا ہے یا دیکھے گا. یاد رکھ لے, یرا وہ دیکھتا ہے یا وہ دیکھے گا. ترا تو دیکھتا ہے یا دیکھے گا. ارا میں دیکھتا ہوں یا دیکھوں گا. نرا ہم دیکھتے ہیں یا دیکھیں گے. تو یہ ایک نیا ورڈ ہے, اسے یاد کریں. یرا ترا ارا نرا. یفعل وہ کرتا ہے یا کرے گا. فعل کا مطلب ہی ہوتا ہے کرنا, تو یفعل وہ کرتا ہے یا کرے گا. یفعل وہ کیا جاتا ہے یا کیا جائے گا. دیکھیں کیا ہے یہاں پر؟ پیش ہے. اس سمبل پر, اس علامت پر کیا ہے؟ پیش ہے, اور آخری والے حرف سے پہلے زبر ہے. تو یفعل وہ کیا جاتا ہے یا کیے جائے گا, یعنی کرنے والا وہ نہیں ہے بلکہ اسی پر کچھ کیا جاتا ہے. یرزق وہ رزق دیتا ہے یا دے گا. یرزق اسے رزق دیا جاتا ہے یا دیا جائے گا. یعلم وہ جانتا ہے یا جانے گا. یعلم وہ جانا جاتا ہے یا جانا جائے گا. یقتل وہ قتل کرتا ہے یا کرے گا. یقتل اسے قتل کیا جاتا ہے یا قتل کیا جائے گا. یعرف وہ پہچانتا ہے یا پہچانے گا. یعرف اسے پہچانا جاتا ہے یا وہ پہچانا جائے گا. امید کرتے ہیں کہ جتنے ٹرمز آپ کو بتائے گئے ہیں وہ آپ کو سمجھ میں آگے ہوں گے. اور جیسا کہ ہم ترجمہ نماز آخری میں دیکھتے ہیں, یعنی کہ کچھ ورڈز دیکھتے ہیں اور جو بھی نئے ٹرمز آ جائیں یعنی ایکسٹرا, تو وہ ہم دیکھ لیتے ہیں تاکہ ہماری قرآن انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ بہتر سے بہترین ہو جائے. تو جتنے بھی ٹرمز آپ کو بیچ میں آ جائیں گے وہ آپ نوٹ کرتے رہیں گے. نماز شروع کرنے کی دعائیں, اب یہاں پر جو دعائیں ہم نارملی مانگتے ہیں, اللہم بتایا جا چکا ہے, اے اللہ. اللہم اے اللہ. باعد دوری کر دے, باعد دوری کر دے. بینی میرے درمیان. بین یعنی کہ درمیان, اور یہ جو یا ہے اینڈ میں اس کا مطلب ہوتا ہے میرا, میری, میرے. اس سے پہلے میں کا بتایا گیا تھا, کا یعنی کہ تیرا, تیری, تیرے, اور کی وہ ایک فیمیل کے لیے تھا. اور یا تو یعنی کہ یہ جو آئے ہوتا ہے یا می ہوتا ہے یا مائے ہوتا ہے, تو چاہے میل رہے فیمیل رہے سب وہی کہتا ہے. ٹھیک ہے, تو اللہم اے اللہ, باعد دور کر دے, دوری کر دے. بینی میرے درمیان, و بینا اور درمیان, خطایا یا میرے
گناہوں کے، میرے درمیان اور میرے گناہوں کے درمیان، کما، کما یعنی کہ جیسا کہ، اب قرآن میں جہاں پر بھی آئے کما، آپ دیکھ لیں کہ اس کا ترجمہ کیا ہوگا، کما، آپ درود شریف میں بھی پڑھتے ہیں تو اللہم باعد بینی و بین خطایای کما، اے اللہ دوری کر دے میرے درمیان و بین خطایای اور میرے گناہوں کے درمیان، میرے خطا کے درمیان، باعدت تو نے دوری کی ہے۔ اس ورڈ پر آپ غور کریں گے تو بعید، بعید کا مطلب کیا ہوتا ہے، دور، اب اسی سے کیا نکلا ہے، یہ ورڈ نکلا بعید، باعدت، تو کما باعدت جیسا کہ تو نے دوری کی ہے، تو یہ تا کا مطلب ہوتا ہے تم، تو یا آپ، تو باعدت جیسا کہ آپ نے دوری کی ہے، بین المشرقی، مشرق والمغرب اور مغرب کے درمیان، بینا یعنی درمیان، تو کما باعدت جیسا کہ تو نے دوری کی ہے، بین المشرقی والمغرب، مشرق اور مغرب کے درمیان۔ اللہم نقنی، تو نقنی جیسے آپ کو یہاں پر بتایا کہ اس یا جو ہے اس کا مطلب کیا ہوتا ہے، میرا، میری، یعنی آئے کے جتنے بھی فارمز ہیں وہ سارے کے ہو جائیں گے، تو یہاں پر آپ کہہ سکتے ہیں مجھے پاک کر دے، مجھے نقنی، تو نقی ہوتا مطلب کہ پاک کر دے، پاک کر دیجئے، اللہم نقی، اے اللہ پاک کر دیجئے، نی مجھے، من اب کس چیز سے پاک کر دیجئے، من الخطایا گناہوں سے، خطاؤں سے، تو خطایا اوپر بھی آ چکا ہے، تو خطایا گناہوں سے، من کا مطلب کیا ہے، سے، حرف جب آپ کو بتایا گیا تو وہاں پر بتایا گیا تھا، کما، دیکھیں دوبارہ سے یہ ورڈ آیا، جیسا، ینقا، اب دیکھیں یہاں پر کیا ہے، یہاں پر پیش ہے، وہ سمبل جو پہلا پڑھایا گیا اس پر کیا ہے، پیش ہے، اور آخری حرف سے پہلے کیا ہے، زبر ہے، یعنی کہ یہاں پر کیا جاتا ہے یا کیا جائے گا، ترجمہ کیا جائے گا، کما جیسا کہ ینقا پاک کیا جاتا ہے، صاف کیا جاتا ہے، الثوب کپڑے کو، اور کیسے کپڑے کو، الابیض، الثوب الابیض سفید کپڑے کو، مند یہ من تھا، آگے ملانے کی وجہ سے مند ہو گیا، تو من الدنس، دو کی میں پڑھ رہا ہوں یہاں پر، من سے، الدنس میل کچل، گندگی کو کیا کہتے ہیں، الدنس، الدنس، جیسا کہ سفید کپڑے کو صاف کیا جاتا ہے کس چیز سے، گندگی سے، اللہم نقنی من الخطایا، اے اللہ، اے میرے رب مجھے پاک صاف کر دیجئے میرے گناہوں سے، کما ینقا جیسا کہ صاف کیا جاتا ہے، پاک صاف کیا جاتا ہے، الثوب الابیض سفید کپڑے کو، من الدنس گندگی سے، اللہم اے اللہ، اغسل دھو دیجئے، اللہم اغسل ملا کر پڑھیں گے تو اے میرے اللہ دھو دیجئے، خطایا میرے گناہوں کو، بالمائی پانی سے، ما مطلب پانی، بالمائی پانی سے، والثلجی اور برف سے، والبردی اور اولو سے، اللہم اغسل خطایا بالمائی والثلجی والبرد، ما یعنی کہ پانی، ثلج، الثلج یعنی کہ برف، اور برد یعنی کہ اولا۔